یہ واقعہ سنیچر اور اتوار کی درمیانی شب یہاں خیبر ٹیچنگ ہسپتال کے آئسولیشن وارڈ میں پیش ہے، جب وہاں پر کوئی 100 کے لگ بھگ مریض تھے، اور ڈاکٹروں کے مطابق آئسولیشن وارڈ میں ان مریضوں کو رکھا جاتا ہے جنہیں انتہائی نگہداشت کی ضرورت ہوتی ہے یا جنہیں آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، اور درمیانی شب کے وقت اس وقت اچانک آکسیجن کم ہوئی، اور جو ڈاکٹروں نے بتایا ہے کہ جو نئی شفٹ آئی تھی انہوں نے پھر ہاتھ پیر مارنا شروع کیے، اور اس وقت کچھ ڈاکٹر جن کی سربراہی ڈاکٹر ساجد خان کر رہے تھے وہ موقع پر پہنچے، اور انہوں نے اپنے ڈاکٹروں کے ہمراہ مریضوں کو مینولی یعنی اپنی طرف سے آکسیجن فراہم کرنے کی کوشش کی، اور اس میں کافی حد تک وہ کامیاب بھی ہوئے۔ ایسے کیواس تھا اور لوگ اتنے زیادہ پریشان تھے کہ مطلب لوگ کچھ لوگ رو رہے تھے کیونکہ ان کے پیارے جو ہے ان سے اس ٹائم بچھڑ گئے تھے، اور ایسی سچویشن تھی کہ کوئی بندہ جو ہے وہ ایک دوسرے کو نہیں دیکھ رہا تھا، نفسا نفسی تھی، جیسے قیامت کے صورت حال ہو، لوگ اتنے پریشان تھے، لیکن الحمدللہ ہمارے ڈاکٹر جو ہے وہ موقع پہ موجود تھے، ہمارے 10-15 لوگ اور بھی آ گئے تھے، اور سچویشن ہم نے کنٹرول میں لے لی تھی، اور ود ان 15-20 منٹس ہم نے جو ہے پیشنٹس کو پھر اسٹیبلائز کر لیا تھا۔ حکومت نے بورڈ آف گورنر سے انکوائری کرنے کا کہا، اور انکوائری رپورٹ کے مطابق کوئی 7 جو عملے کے افراد تھے جن میں ڈائریکٹر ہسپتال ڈاکٹر طاہر ندیم بھی شامل ہیں، ان کو معطل کر دیا گیا ہے۔ وزیر صحت تیمور سلیم جھگڑا نے کہا ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے مزید انکوائریز کا بھی کہہ دیا ہے، اور جو بھی اس میں ملوث پائے گئے ان کے خلاف ایک کاروائی ضرور کی جائے گی۔ جو یہاں پر تحقیقی رپورٹ سامنے آئی ہے اس کے تحت یہاں کا جو آکسیجن کا جو کانٹریکٹ تھا، جو ٹھیکہ تھا، وہ 2017 سے ایکسپائر ہو چکا تھا، اور اس کے بعد جو وہاں کے ساتھ جو کمپنی کے ساتھ پاکستان آکسیجن کمپنی کے ساتھ جو یہ کیا گیا، تو انہوں نے بھی یہ جون 2020 تک کا لیے ہی قائم کیا گیا تھا، اس کے بعد سے کوئی کانٹریکٹ نہیں کیا گیا، اور یہ آکسیجن ایسے ہی وربلی یا ٹیلیفونیکلی ہی کہہ کر منگوائی جاتی تھی، اور اس کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس آکسیجن کی فراہمی کے بعد کوئی اس کا سیکنڈری یا جو پریلیمنری اس کے بعد سیکنڈری کوئی بھی سورس نہیں تھا کہ جس سے یہاں پر آکسیجن فراہم کی جاتی۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ اس حوالے سے مزید اقدامات کیے جائیں گے، اور حکومت کا کہنا ہے کہ جو سیکنڈری امپورٹنس کی جو آکسیجن کی فراہمی کا سلسلہ ہے اس کو بھی بحال کیا جائے گا، اس کو بھی قائم کیا جائے گا، اور جو باقی ضروریات ہیں ان کو بھی پورا کیا جائے گا۔ عزیز اللہ خان، BBC News, Peshawar.